ترجمان آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پنو عاقل گیریجن کا دورہ کیا. انہیں آپریشنل تیاریوں اور داخلی سلامتی سے متعلق امور پر تفصیلی بریفنگ دی گئی. آرمی چیف نے ان امور میں فوج کے کردار کو سراہا. انہوں نے افسران اور جوانوں سے ملاقات کے دوران چھٹی مردم و خانہ شماری میں پنو عاقل گیریجن کی کارکردگی کی تعریف کی. اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ بری فوج پاکستان کی خوشحالی اور عوام کی بہتری کے لیے تمام ریاستی اداروں کے ساتھ تعاون جاری رکھے گی. ملک پہلے اور ذاتیات بعد میں آتی ہیں. پاکستان نے دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف طویل جدوجہد کے بعد کامیابیاں سمیٹیں. تمام منفی عناصر کے خلاف ریاست کو مستحکم کرنے کے لیے کاوشیں جاری ہیں. ترجمان آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کراچی میں اپیکس کمیٹی اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس کے دوران کراچی میں مجموعی سیکیورٹی صورتحال اور دیگر امور کا جائزہ لیا جائے گا. فیصل رضا خان، 92 نیوز، اسلام آباد.